السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذی خلق الانسان وعلمہ البیان وبعث رسلہ لہداية الانس والجان والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ الکرام، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ واولئک هم المهتدون. کوئی جب غم نہیں رہتا ہے دل بے کیف رہتا ہے، کوئی جب غم نہیں رہتا ہے دل بے کیف رہتا ہے، غموں سے کتنی الفت ہے میرا دل ہی سمجھتا ہے. غموں میں مسکرانا، ہنسنا، دل کو صبر سکھلانا، غموں میں مسکرانا، ہنسنا، دل کو صبر سکھلانا، حقیقت میں جو مومن ہو وہ ایسے جیتا رہتا ہے. حقیقت میں جو مومن ہو وہ ایسے جیتا رہتا ہے. جزائے صبر ہے کتنا بڑا قرآن بتلایا، جزائے صبر ہے کتنا بڑا قرآن بتلایا، ہمیشہ صابروں کا رب عالم ساتھ دیتا ہے. تو یہ چند اشعار میں نے موضوع کی مناسبت سے رکھے ہیں، کیونکہ آج کا جو بیان ہے وہ تعزیت سے متعلق ہے. کوئی بھی انسان ہو، اس کے گھر میں کسی نہ کسی کی وفات ہو جاتی ہے، کسی نہ کسی کی موت ہوتی ہے، وہ غموں سے نڈھال ہو جاتا ہے، تو اس کو بھی چاہیے کہ صبر کرے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ رب العالمین نے فرمایا مومنوں کے بارے میں کہ ہم تم کو ضرور بضرور آزمائیں گے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، خوف سے، دشمنوں کے خوف سے، وَالْجُوعِ، بھکمری سے، بھوک کی پریشانی میں مبتلا کر کے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، مالوں میں کمی کر کے، وَالْأَنفُس، جانوں میں کمی کر کے، وَالثَّمَرَات، اور پھلوں میں کمی کر کے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. وہ لوگ جب ان کو مصیبت لاحق ہوتی ہے، پریشانی لاحق ہوتی ہے، تو کہتے ہیں: إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف پلٹ کر جانے والے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بھی پریشانی لاحق ہوتی تو آپ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے تھے، یہاں تک کہ اگر آپ کا چراغ بھی بجھ جاتا، کمرے میں تاریکی چھا جاتی، چراغ بجھ جاتا، تو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے: انا للہ و انا الیہ راجعون. آج کل بہت سارے لوگ، خاص طور سے غیر عربی لوگ، عجمی لوگ، سمجھتے ہیں کہ یہ دعا صرف اس وقت پڑھی جاتی ہے جب کسی کا انتقال ہو جائے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر کوئی پریشانی مصیبت لائق ہو، آپ کا موبائل گر گیا، آپ کی کوئی چیز چوری ہو گئی، آپ کا کوئی سامان گم ہو گیا، تو اس موقع پر انا للہ و انا الیہ راجعون ہم کو پڑھنا چاہیے. لیکن بہت سارے لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ صرف کسی آدمی کی وفات کے بعد پڑھنا چاہیے. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون اگر کوئی پڑھتا ہے تو کہتے ہیں: کیا کوئی مر گیا کیا؟ یہ سب کیوں پڑھ رہے ہو؟ جبکہ اللہ رب العالمین نے کہا فرمایا: الذین اذا اصابتهم مصیبۃ، اللہ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں جب ان کو کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے تو کہتے ہیں: انا للہ و انا الیہ راجعون. کتاب کھولیے، اب اس میں دیکھیں کہ کیا ہے. میت سے متعلق چند احکامات کا بیان. ہم نے
نماز جنازہ کے مسائل پڑھ لیے، کفن کے مسائل پڑھ لیے، دفن کے مسائل پڑھ لیے، اب دفن کے بعد جب ہم گھر واپس ہوں گے تو ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ ہم اگر ہمارے گھر میں سے کوئی آدمی فوت ہوا ہے تو ہم صبر کریں اور اس صبر پر اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید رکھیں اور مرنے والے کے لیے مغفرت کی اور بخشش کی دعا مانگیں۔ اور اگر ہمارے کسی رشتہ دار، کسی دوست، کسی پڑوسی کے گھر میں کسی کی وفات ہوئی تھی تو اب ہمیں اس کی تعزیت کرنی چاہیے، اس کو تسلی دینی چاہیے، اس کو دلاسا دینا چاہیے۔ بہت سارے لوگ جب ان کی کسی محبوب جو ہے شخصیت کی وفات ہو جاتی ہے، چاہے وہ بیٹا ہو، چاہے وہ بیٹی ہو، چاہے وہ بیوی ہو، چاہے وہ ماں ہو اور باپ ہو، تو ان کا ذہنی توازن بہت بگڑ جاتا ہے، پریشان ہو جاتے ہیں، غم سے نڈھال ہو جاتے ہیں اور کوئی چیز ان کو سوجھتی نہیں ہے۔ ایسے موقع پر ان کو صبر کی تلقین کرنا چاہیے، ان کو تسلی دینا چاہیے۔ سب سے پہلا پوائنٹ ہے تعزیت کا بیان۔ عزا یعزی تعزیہ، یہ باب تفعیل سے آتا ہے، عربی زبان میں باب تفعیل سے آتا ہے۔ اس کے معنی ہوتے ہیں صبر کرنے کی تلقین کرنا۔ کیا معنی ہوتا ہے؟ صبر کرنے کی تلقین کرنا۔ اور محرم میں جو تعزیہ بنایا جاتا ہے اس کے بالمخالف تعزیہ کے سامنے مظاہرہ کیا جاتا ہے، صبر کی تلقین کرنے کے بجائے اس کو رکھ کر کے تعزیہ کو ماتم کیا جاتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تعزیہ کا معنی تسلی دینا ہوتا ہے، صبر کی تلقین کرنا ہوتا ہے، تو وہ تعزیہ کا جو ہے گنبد بنا کر کے رکھ کر کے لوگ اس کے سامنے ماتم کرتے ہیں۔ تسلی دینا اور ماتم کرنا دونوں اپوزٹ ہیں ایک دوسرے کے۔ بات بالکل واضح ہے نا کہ ایک آدمی کے گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا تو ہم اس کو تسلی دے رہے ہیں، میرے بھائی صبر کرو اللہ کے لیے، جو بھی دنیا میں آیا ہے اس کو جانا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوحہ اور ماتم کرنے سے منع کیا ہے، اور وہاں تعزیہ بناتے ہیں اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر کے ڈھول بجاتے ہیں اور ماتم بھی کرتے ہیں، سینہ کو بھی کرتے ہیں۔ تو تعزیہ کے معنی ہوتے ہیں تسلی دینا، صبر کی تلقین کرنا۔ اب تعزیت کی فضیلت کیا ہے، آئیے ہم تعزیت کی فضیلت پڑھتے ہیں۔ عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من عز اخاہ المؤمن من مصیبت کساہ اللہ حلۃ خضراء یحبر بها یوم القیامہ۔ قیل یا رسول اللہ ما یحبر؟ قال یغبط بها یوم القیامہ۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے شواہد کی بنا پر اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عز اخاہ، جو کوئی بھی آدمی اپنے بھائی کو تسلی دے گا یا دیتا ہے، مومن بھائی کو اس کی مصیبت میں، یعنی جو بھی شخص اپنے مسلمان بھائی کو اس کی مصیبت میں تسلی دے، تو اللہ تعالیٰ اس نیک عمل کے بدلے اس کو قیامت کے دن ایسا سبز جوڑا پہنائے گا جس کی وجہ سے اس پر رشک کیا جائے گا۔ اللہ اکبر! تسلی دینے میں کوئی پیسہ نہیں لگتا ہے، ہمارا روپیہ خرچ ہوتا ہے، زبان کے چند کلمات ادا کرتے ہیں اور کہتے ہیں میرے بھائی اگر امی کا انتقال ہو گیا تو صبر کیجئے، ان کے لیے دعائے مغفرت کیجئے، آپ کی دعا سے ان کو فائدہ ہوگا اور آپ دعا کریں گے تو آپ کو بھی اللہ دے دے گا، کیونکہ ماں باپ کے حق میں دعا کرنے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ تو یہ نیک کام اللہ کے حکم سے کریں گے تو ہم کو بھی اجر ملے گا اور ہمارے ماں باپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ آپ کے شوہر کا انتقال ہو گیا تو اس کے لیے دعا کیجیے، بیوی کا انتقال ہوا تو اس کے لیے دعا کیجیے، بیٹے کا انتقال ہوا یا بہن یا بھائی کا انتقال ہوا تو اس کے لیے دعا کیجیے۔ تو یہ چند کلمات کہ آپ اس کے لیے دعا کیجیے اللہ رب العالمین کی رضا جوئی کے لیے، جزا فضا نہ کیجیے، صبر کیجیے، کیونکہ ماتم کرنے سے اللہ ناراض ہو جائے گا۔
چیخنے اور چلانے سے، گریبان پھاڑنے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا، آپ یہ سب کام نہ کرو، صبر کرو۔ اور آپ کو اس سے پہلے بتایا گیا ہے کہ اگر کسی کی وفات ہو جائے اور آدمی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے تو آنکھوں سے رونے پر کوئی مواخذہ نہیں ہے۔ آنکھوں سے آنسو نکل جائیں کسی غم کی وجہ سے، کسی کی وفات کی وجہ سے، تو اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہے۔ تو جیسے کسی آدمی کے گھر میں اس کی امی کا انتقال ہو گیا، اب وہ رو رہا ہے لیکن اس کے منہ سے کوئی آواز نہیں نکل رہی ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، تو آنکھوں سے رونا یہ منع نہیں ہے، زبان سے رونا منع ہے۔ آنکھوں سے رونے کا مطلب کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، دل میں غم ہے اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں لیکن زبان سے وہ کچھ بولتا نہیں ہے، تو اس طرح سے آنکھوں سے رونے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جائز قرار دیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب آپ کے بیٹے کی وفات ہو رہی تھی، آپ کی آنکھیں بھی اشکبار ہو گئی تھی۔ بات سمجھ آ رہی نا؟ آنکھوں سے رونا سمجھ گئے کہ دل میں غم جب ہوتا ہے تو آدمی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، تو یہ آنکھوں سے آنسو کا بہنا یہ رحمت کی دلیل ہے کہ آپ اسے محبت کرتے ہیں لیکن زبان سے کچھ کلمہ آپ نہیں نکال رہے، جزا فضا نہیں کر رہے۔ تو یہ چھوٹا سا عمل ہے، تسلی دینے کا کام، کسی آدمی کے گھر میں کسی کی وفات ہو گئی تو اس کو صبر کی تلقین کرنے کا کام زبانی طور سے انسان اس کو کرتا ہے، لیکن اس پہ کتنا بڑا ثواب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کساہ اللہ حلتا خضراء یحبر بها یوم القیامہ، قیل یا رسول اللہ ما یحبر قال یغبط بها یوم القیامہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے مسلمان بھائی کو اس کی مصیبت میں تسلی دے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اسے اس کے بدلے میں، تسلی دینے کے بدلے میں، ایسا سبز جوڑا پہنائے گا جس کی وجہ سے اس پر رشک کیا جائے گا۔ لوگ رشک کریں گے کاش یہ جوڑا مجھے بھی پہنا دیا جاتا، تسلی دیں گے تب نہ پہنایا جائے گا۔ آج کل لوگ تسلی نہیں دیتے بلکہ اور بھڑکاتے ہیں اور غم کو بڑھا دیتے ہیں۔ تسلی دینا ہوتا ہے تو صرف ایسے لوگوں کو تسلی دیتے ہیں جس سے کچھ فائدہ ملنے والا ہے، اس کے پاس کچھ نوٹ ہو، کچھ پیسے ہوں، ہے نا، ہمارا مفاد وابستہ ہو تو ہم اس کے پاس جائیں گے، مرنے کے بعد جمع بھی ہوں گے، جنازے میں بھی جائیں گے، سب کچھ کریں گے۔ اور جو غریب آدمی، پریشان آدمی ہے، جس کے پاس کچھ نہیں ہے، تنگ دست ہے، نہ اس کے جنازے میں لوگ زیادہ جاتے ہیں، نہ اس کی عادت لوگ کرنے کے لیے زیادہ جاتے ہیں، اور نہ اس کے گھر میں تسلی دینے کے لیے لوگ زیادہ جاتے ہیں۔ ایک مومن بندے کو اللہ کے لیے سب کام کرنا چاہیے، اللہ کی رضا جوئی کے لیے، کوئی بھی ہو، مسلمان ہو، غریب ہو کہ مالدار ہو، ہمیں یہ ثواب لینے کے لیے جانا چاہیے۔ دوسری روایت ہے جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کا واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ اس حدیث کے اندر یہ بات موجود ہے کہ اگر کسی آدمی کے چھوٹے بچے کا انتقال ہو جائے تو اسے صبر کرنے پر کیا ملے گا۔ اس معنی کی روایت اس سے پہلے بھی گزر چکی ہے کہ اگر کسی آدمی کے بچے کا انتقال ہو جاتا ہے تو اللہ تعالی فرشتوں سے پوچھتا ہے کیا تم نے میرے بندے کے دل کے ٹکڑے کو لے لیا؟ فرشتے کہتے ہیں ہاں۔ کیا تو نے میرے بندے کے بیٹے کی روح قبض کر لی؟ فرشتے کہتے ہیں ہاں۔ اللہ پوچھتا ہے میرے بندے نے کیا کہا؟ تو فرشتے کہتے ہیں حمدک واسترجع، الحمدللہ کہا، یعنی اللہ تیرا ہر حال میں شکر ہے، اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، تو اللہ فرماتا ابنوا لعبدی بیتا فی الجنہ، میرے بندے کے لیے جنت میں گھر بنا دو اور اس کا نام بیت الحمد رکھ دو۔ تو یہ بات گزر چکی ہے، کسی آدمی کے بیٹے یا بیٹی کا انتقال ہو جائے، اس پر صبر کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنا کے دے گا الگ سے، اور اس کا نام کیا رکھے گا؟ بیت الحمد۔ یہ روایت دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کے بچے کی وفات ہو گئی، فعزاہ علیہ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی موت کی خبر پر اس کی تعزیت کی، تسلی دیا صحابی کو، اور اس کے بعد فرمایا ثم قال یا فلان ایما کان احب الیک ان تمتع به عمرک
اولا تاتی غدن الى باب من ابواب الجنت الا وجدته قد سبقك الیہ یفتحه لک. قال یا نبی اللہ بل یسبقنی الى باب الجنہ فیفتحها لی لہو احب الیہ. قال فذاک لک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کے بیٹے کی وفات ہو گئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کی وفات کی جب خبر سنی تو اس صحابی کے یہاں گئے, کس لیے؟ تسلی دینے کے لیے. آپ نے اس کی تعزیت کی اور فرمایا اے فلاں, صحابی کا نام لے کر آپ نے کہا اے فلاں تجھ کو کون سی بات زیادہ پسند ہے دو باتوں میں سے؟ کتنی باتوں میں سے؟ دو باتوں میں سے. یہ کہ تم اس سے عمر بھر فائدہ اٹھاتے, یہ تمہارا بیٹا جو فوت ہو گیا ہے اگر یہ دنیا میں زندہ رہتا تو تم اس سے فائدہ اٹھاتے, یہ زیادہ بہتر ہے, یا یہ کہ جب تم قیامت کے دن جنت کے کسی بھی دروازے پہ جاؤ تو پہلے اس کو پہنچا ہوا پاؤ, پہلے اس کو پہنچا ہوا پاؤ. یعنی یہ بہتر ہوتا تمہارے لیے کہ یہ بچہ دنیا میں زندہ رہتا تم اس سے فائدہ اٹھاتے, اب وہ تو چلا گیا, تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر تھا کہ بچہ تمہارے لیے دنیا میں اور زندہ رہتا تم اس سے فائدہ اٹھاتے, یا اب چلا گیا ہے تو اب تم کو فائدہ یہ ہوگا کہ جب جنت کے کسی بھی دروازے پر جاؤ گے تو تم اس کو موجود پاؤ گے, پہلے تمہارا بیٹا جنت کے دروازے پہ تم سے پہلے موجود ہوگا. تو وہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے اے فلاں تجھ کو کون سی بات زیادہ پسند ہے, یہ کہ تم اس سے عمر بھر فائدہ اٹھاتے, یا یہ کہ جب تم قیامت کے دن جنت کے کسی دروازے پر جاؤ تو اسے اپنے سے پہلے پہنچا ہوا پاؤ. بات سمجھ میں آ گئی نا, وہ تمہارے لیے اسے کھول رہا ہو. تو اس نے کہا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بات زیادہ پسند ہے کہ جنت کے دروازے پر مجھ سے پہلے پہنچے اور میرے لیے دروازہ کھول رہا ہو, دنیا میں رہتا اور دنیا میں مجھے اس سے فائدہ حاصل ہوتا, اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ وہ دنیا سے چلا گیا ہے تو جنت میں ہم سے پہلے پہنچ جائے, اور جب میں جنت کے کسی بھی دروازے پر پہنچوں تو مجھ سے پہلے وہ پہنچا ہوا ہو. اللہ اکبر, کتنی بڑی فضیلت ہے. بچوں کی وفات ہو تو جزا فضا نہیں کرنا چاہیے, اللہ کے لیے صبر کرنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے, اللہ نے اگر ایک لے لیا تو پھر دوسرا دے گا, اللہ کے خزانے میں کوئی کمی ہے؟ کوئی کمی نہیں ہے, صبر کرنا چاہیے. بہت ساری عورتیں بھی پاگل ہو جاتی ہیں, بہت سارے مرد بھی, باپ بھی بہت پریشان ہو جاتے ہیں, تو ایسے لوگوں کو صبر کی تلقین کرنا چاہیے, کیونکہ بچوں کی جو محبت, بچوں کا جو لاڈ پیار, اور خاص طور سے بچپن کی جو محبت ہوتی ہے بچوں کی, خاص طور سے اگر 3-4 سال کا بچہ ہو, باتیں کرنے والا ہو, بولنے والا ہو, دل کو بہلانے والا ہو, اگر اس کی وفات ہو جائے تو اس کے ماں باپ سے پوچھو کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو ایسے لوگوں کو صبر کی تلقین کرنی چاہیے. اب اگلا پوائنٹ ہے تعزیت کے الفاظ. تسلی ہم کیسے دیں گے, کن الفاظ کے ذریعہ دیں گے تسلی, اس کا بھی تذکرہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود ہے. کہتے ہیں غمزدہ کی تسلی کے لیے, تعزیت کے لیے کوئی بھی جملہ استعمال کیا جا سکتا ہے, اللہ کے لیے صبر کیجئے, اللہ کی امانت تھی, اللہ نے لے لیا, وہی دینے والا ہے, وہی لینے والا ہے, ہم سب کو دنیا سے جانا ہے, اکیلے آپ کے گھر میں وفات نہیں ہوئی ہے, سب کے گھر میں وفات ہوتی ہے, سب کے گھر میں کوئی نہ کوئی آدمی آئے دن جو ہے وفات پاتا ہے, اس طرح کے جملے ہم کہہ کر کے تسلی دیں گے. تو وہی کہتے ہیں غمزدہ کی تعزیت کسی بھی ایسے جملے یا الفاظ سے ادا کی جا سکتی ہے جس سے اسے تسلی ملے. غمزدہ معنی غموں سے گھرا ہوا انسان, جس کے اوپر غم لاحق ہو, کیونکہ غم سے متعلق ایک لطیفہ یاد ہے, میں ایک مسجد میں درس دیتا تھا تو وہاں پہ میں نے 2-3 دن اس ٹاپک پہ میں نے بیان دیا, غموں سے نجات کے اسلامی طریقے, غموں سے نجات کے اسلامی طریقے. تو 2-3 دن درس کے بعد ایک آدمی پوچھ رہا ہے غم کا معنی کیا ہوتا ہے. 2-3 دن درس سننے کے بعد پوچھتا مولانا آپ 3 دن سے بیان کر رہے ہیں غم, ہم سمجھ نہیں پا رہے غم ہے کیا. میں بولا غم ٹینشن کو کہتے, تب بولا سمجھ گیا, کیونکہ وہ اردو زبان جاننے والا نہیں تھا, دوسری زبان کا جاننے والا تھا. بہرحال ہمارے اردو والے بھی کم جو ہے جاہل نہیں ہے اردو زبان سے,
ہمارے یہاں بھی اردو کے بارے میں زیادہ جانکاری نہیں ہے، مشکل الفاظ تھوڑے سے اگر آ جائے نا تو بات سمجھنا بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال اس پہ مجھے یاد آ گیا غم زدہ پہ، کہ وہ دو تین دن درس سننے کے بعد کہہ رہا ہے غم کمانا کیا ہوتا ہے، جب میں نے ٹینشن کہا تو اس کو سمجھ میں آ گیا۔ تو غمزدہ کی تاثیر کسی بھی ایسے جملے الفاظ سے ادا کی جا سکتی ہے جس سے اسے تسلی ملے اور اسے صبر آ جائے اور اس میں کوئی شرعی مخالفت نہ ہو، الفاظ اور جملے میں کوئی ایسی بات نہ ہو جو شریعت کے خلاف ہو اور عقیدے کے خلاف ہو۔ البتہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چند کلمات منقول ہیں۔ البتہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چند کلمات منقول ہیں جن کا حسب حال اہتمام بہتر ہے۔ نمبر ایک، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک نواسے کی وفات پر اپنی بیٹی کو تعزیت کے یہ الفاظ بھیجوائے۔ آپ کی کسی نواسے کا، آپ کی بیٹی کے بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ میری بیٹی سے کہہ دو، صبر کی تلقین کرنے کے لیے آپ نے کیا سکھایا تھا ابھی اس میں آپ پڑھیں گے، کہا کہ جاؤ میری بیٹی سے کہہ دو ان للہ ما اخذ ولہ ما اعطا وکل عندہ باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب، اس سے جا کے کہہ دو ان للہ ما اخذ، بے شک وہ اللہ ہی کا تھا جو اس نے لے لیا، جو لے لیا کس کا تھا، وہ اللہ کا تھا، وَلَهُ مَا آتَا اور جو اس نے دیا ہے وہ بھی اسی کا ہے، اللہ تعالی ہی کا سارا مال ہے، جو لے لیا وہ اسی کا تھا اور جو اس نے دیا وہ بھی اسی کا تھا، جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے، جو لیا اللہ نے وہ بھی اللہ کا اور جو دیا ہے وہ بھی کس کا ہے، اللہ کا ہے، اور ہر چیز اس کی بارگاہ سے وقت مقررہ پر ہی واقع ہوتی ہے۔ بچے کی اگر وفات ہو گئی ہے تو اس کی وفات کا وہی وقت تھا، وہی ٹائم تھا، کسی کی موت وقت سے پہلے نہیں آتی اور وقت کے بعد میں بھی نہیں آتی۔ بہت سارے لوگ بولتے ہیں بے وقت مر گیا، کوئی بے وقت مرتا ہے؟ کوئی بے وقت نہیں مرتا نا بھائی، جس کی جتنی زندگی ہے اتنی زندگی گزار کر دنیا سے چلا جاتا ہے۔ اور اس میں بھی ایک حکمت ہے، کیا حکمت ہے، کوئی انسان 5 سال میں مر جاتا ہے، کوئی انسان 10 سال میں مر جاتا ہے، کوئی انسان 25 سال میں مر جاتا ہے، کوئی 30 سال میں، کوئی 50، کوئی 80، کوئی 90، تاکہ لوگوں کو یہ ڈر رہے کہ کسی بھی مرحلے میں موت آ سکتی ہے۔ میں اگر 40 سال کا ہوں تو بہت سارے 40 سال والے بھی چلے گئے، میں اگر 35 سال کا ہوں تو 35 سال والے بھی چلے جاتے ہیں، میں اگر 25 سال کا ہوں تو 25 سال والے بھی چلے جاتے ہیں، میں اگر 20 اور 21 سال کا ہوں تو 20 21 سال والے بھی چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ کا یہ نظام ہے، اس نے یہ نظام اسی لیے بنا کے رکھا تاکہ لوگوں کو ڈر ہو، لوگ نصیحت حاصل کریں کہ کسی بھی وقت موت آ جائے گی۔ موت کے لیے کوئی عمر متعین نہیں ہے، ہر انسان کی اپنی عمر متعین ہے، لیکن اللہ کا جو نظام ہے نا، وہ کس آدمی کی موت کس عمر میں آئے گی کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے، ہر عمر میں موت آتی رہتی ہے۔ اللہ نے ایسا نظام ہی نہیں بنایا ہے، اللہ نے ایسا نظام نہیں بنایا کہ ہر انسان کی موت 60 سال کے بعد ہی آئے گی، ایسے کوئی متعین نہیں ہے، 60 سے پہلے بھی آ جاتی ہے، 40 سے پہلے بھی آ جاتی ہے، 30 سے پہلے بھی آ جاتی ہے۔ اور ایک دوسرا واقعہ ہے کہ ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر گئے اور وہاں ان کے گھر والوں کی تعزیت کی، یعنی تسلی دیا، اور کہا اللہم اغفر لابی سلمتا وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونذر له فيه۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کے گھر گئے، ان کی وفات ہو گئی، تو آپ نے ان کے گھر والوں کے سامنے یہ جملے کہے، کیا فرمایا آپ نے، اے اللہ بخش دے ابو سلمہ کو، اللہم اغفر لابی سلمہ وارفع درجته في المهديين، اور ان کے درجات کو بلند کر دے ہدایت یافتہ لوگوں میں، ہدایت والوں میں، وَخْلُفُ فِي عَقِبِهِ فِي الْغَابِرِينَ، اور تو خلیفہ ہو جا ان کے باقی رہنے والے عزیزوں میں، وَغْفِرْ لَنَا وَلَهُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ،
اور اے اللہ رب العالمین ہمیں بھی بخش دے اور ان کو بھی بخش دے. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وافسح له فی قبره, اور ان کی قبر کو کشادہ کر دے. ونور له فی, اور ان کے لیے ان کی قبر میں روشنی پیدا فرما. تیسری دلیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی وفات پر ان کے بیٹے عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہما سے تعزیت کرتے ہوئے فرمایا تھا اللہم اخلف جعفرا فی اہلہ وبارک لعبداللہ فی صفقت یمینہ, اے اللہ جعفر کے اہل و عیال کی سرپرستی فرما اور عبداللہ کی تجارت میں برکت عطا فرما. یہ جعفر بن ابی طالب کی وفات جب ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بیٹے کو تسلی دی اور کہا کہ اللہ جعفر کے اہل و عیال کی سرپرستی فرما, جعفر کا انتقال ہو گیا ہے وہ لوگ دنیا میں نہیں ہیں, تو ان کے اہل و عیال جو ہیں ان کی سرپرستی فرما, ان کی حفاظت فرما, اور عبداللہ جو ان کے بیٹے ہیں ان کی تجارت میں اللہ تعالیٰ تو برکت عطا فرما. تو یہ تعزیت کے الفاظ سے متعلق چند روایات تھیں, ہم اپنے الفاظ میں بھی تعزیت کر سکتے ہیں. اگلا مسئلہ یہ ہے کہ تعزیت کبھی بھی کی جا سکتی ہے, اس کے لیے صرف 3 دن کی حد متعین نہیں ہے کہ 3 دن ہو گیا اب اس کے بعد تعزیت نہیں کر سکتے ہیں, ایسی کوئی بات شریعت میں موجود نہیں ہے. جب بھی آپ کو وقت ملے 4 دن 5 دن 1 ہفتہ 10 دن 15 دن کے بعد بھی آپ کو موقع مل رہا ہے تو آپ جائیے ملاقات کیجئے اور صبر کی تلقین کیجئے, تعزیت کیجئے. چنانچہ جعفر رضی اللہ عنہ کی شہادت سے متعلق حدیث میں ہے ثم امهل آل جعفر ثلاثا ان یاتیہم ثم آتاہم, یہ بھی مسند احمد کی حدیث نمبر 1750 ہے, سنن ابو داؤد میں 4192 اور سنن نسائی میں 5227 ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا اور احکام الجنائز صفحہ نمبر 165 میں نقل کیا اس کو. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جعفر کے گھر والوں کو 3 دن کی مہلت دی, پھر آپ ان کے پاس تشریف لائے. 3 دن تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے تھے, اس کے بعد گئے, کیونکہ 2-3 دن جو ہوتا ہے نا وفات کے بعد وہ جو ہے ایک طرح سے ان کو غم زیادہ لاحق ہوتا ہے, وہ پریشان ہوتے ہیں, بات چیت نہیں کر سکتے, غموں سے نڈھال ہوتے ہیں. تو 3 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں نہیں گئے بلکہ 3 دن کے بعد آپ گئے, تو اسی پہ پتہ چلتا ہے کہ 3 دن کے بعد بھی تعزیت کے لیے جا سکتے ہیں, پہلے بھی جا سکتے ہیں یعنی وفات کے دن, وفات کے دوسرے تیسرے دن بھی جا سکتے ہیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تک مہلت دیا اور 3 دن کے بعد جو ہے ان کی تعزیت کے لیے گئے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو تعزیت سے متعلق شریعت میں ایڈ کر دی گئی ہیں, شریعت نے ان چیزوں کا پابند ہمیں نہیں بنایا. تعزیت میں 2 چیزوں سے بچنا چاہیے جو آج رواج پا گئی ہیں, وہ 2 چیزوں کا تذکرہ اس کے اندر موجود ہے تعزیت سے متعلق, جس کو لوگوں نے رواج کے طور سے تعزیت میں شامل کر دیا ہے. پہلی چیز, تعزیت کے لیے کسی خاص جگہ جیسے کسی گھر مسجد یا قبرستان میں اکٹھا ہونا, کسی خاص جگہ جمع ہونا, اکٹھا ہونا تعزیت کے لیے, شریعت میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. آپ کو جب بھی موقع ملے اس کے گھر والوں سے ملاقات کیجیے, جہاں بھی ہو سکے گھر میں یا کسی بھی جگہ جہاں وہ لوگ رہتے ہوں جائیے اور ملاقات کیجیے. اس کے لیے کوئی خاص جگہ متعین نہ کی جائے کہ فلاں فلاں دن فلاں فلاں تاریخ میں ہم آپ کے لیے تعزیت کے لیے آئیں گے, آپ کی تعزیت کے لیے آئیں گے اور وہاں پہ ہم لوگ جمع ہوں گے. تو وہی کہتے ہیں کہ تعزیت کے لیے کسی خاص جگہ جیسے کسی گھر مسجد یا قبرستان میں اکٹھا ہونا, شریعت میں اس کی کوئی دلیل نہیں ملتی ہے. اور دوسری چیز یہ کہ میت کے گھر والوں کا تعزیت کے لیے آنے والے لوگوں کے لیے کھانے کا اہتمام کرنا, ایک یہ کہ کسی خاص جگہ جمع ہو کر کے خاص شکل بنا کر کے تعزیت کرنا, اپنے انداز سے ایک طریقہ متعین کر لینا, یہ صحیح نہیں ہے. آپ جائیے گھر میں سادہ انداز سے جائیے, ان کو تسلی دو اور دعا دیجئے اور چلے آئیے. اور دوسری چیز یہ کہ میت کے گھر والوں کا تعزیت کے لیے آنے والوں کے لیے کھانے کا انتظام کرنا. مثال کے طور سے ہم اور آپ اسی گاؤں میں رہتے ہیں, اسی کرلا میں رہتے ہیں, اور اسی کرلا میں کسی آدمی کے گھر میں وفات ہو گئی ہے. اب ہم لوگ گئے 10 منٹ کے لیے 15 منٹ کے لیے, اب وہ گھر والا ضد کر رہا نہیں آپ کو کھانا کھا کے جانا ہے, آپ لوگ کھانا کھا کے جائیے, ہم نے آپ سب کے لیے کھانا بنایا ہے, تو یہ چیز غلط ہے کیونکہ ہمارا گھر قریب ہے, ہم کھانا کھا سکتے ہیں, واپس آ سکتے ہیں, اپنی منزل پہنچ سکتے ہیں. ہاں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دور دراز سے آتے ہیں, کوئی آدمی مالیگاؤں سے آ گیا, کوئی آدمی واپی سے آیا, کوئی پونا سے آیا تسلی کے لیے ملاقات کرنے کے لیے, تو بہرحال وہ تو ایک اخلاقی فرض بن جاتا ہے کہ وہ ہمارا مہمان ہے تو ہم گھر میں آئے گا تو ظاہر سی بات وہ رات گزارے گا, تو رات گزارنے کے اعتبار سے ہم جو اپنے گھر میں بنائیں گے نارمل انداز سے اس کو بھی کھلا دیں گے, تو یہ چیز گناہ نہیں ہوگی. لیکن آس پاس کے جو لوگ ہیں باقاعدہ خصوصی اہتمام کرنا
कि सब लोग हमारे घर में ताजियत के लिए आओ, हम सबके लिए खाना बनाएंगे, जैसे शादियों में होता है कि शादी में जितने भी लोग शरीक होते हैं ना, चाहे पड़ोस के हों या पास के हों नज़दीक के हों, सबके लिए खाना बनाया जाता है इस नाम पे कि आज चूंकि शादी है इसलिए हम खाना बना के सबको खिलाएंगे। तो ऐसे ही ताजियत के मौके पर ताजियत के नाम पे खाना बनाया जाए और दूर और नज़दीक सबको बिला तमीज के खिलाया जाए, ये चीज़ मुनासिब नहीं है। दूर से आने वाले के लिए रुख्सत है, जो ऐसी जगह से आया हुआ है कि वापस नहीं जा सकता, आपके पास रात में रहेगा, वो एक दिन आपके पास गुजारेगा, दो दिन गुजारेगा, वो तो बतौर मेहमान के है, तो उसके लिए खाना खिलाने में कोई हर्ज की बात नहीं, वो तो हर आदमी खिलाएगा, लेकिन जो आसपास के लोग हैं उनके लिए खुसूसी एहतमाम करना ये मना है। फर्क समझ में आ गया ना, एक आदमी जो हमारे पास पड़ोस का है वो आदमी तहजीब के लिए आया हुआ है, हम उसको भी पकड़ के ज़बरदस्ती उसके लिए खाना बनाए, उसको एहतमाम करके खाना खिलाएं, ये चीज़ शरीयत में साबित नहीं है। हाँ, दूर से आया हुआ है वो जा नहीं सकता है, हमारे पास रहेगा ही, रात गुजारेगा ही, तो जाहिर सी बात है भूखा तो नहीं रहेगा, हम अपने हिसाब से उसको खिलाएंगे। तो ये उसका माना होता है कि मैयत के घर वालों का, जिनके घर में वफात हुई उन लोगों का खाना बनाना जो ताजियत के लिए आ रहे हैं उनके लिए, नज़दीक वालों के लिए मैंने कहा कोई ऑप्शन नहीं, वो घर चले जाएंगे खाना खा लेंगे, लेकिन जो दूर दराज से लोग आए हैं उनके लिए रुख्सत है, और वही हुक्म है मेहमान नवाजी का, मेहमान है वो, उनको खाना खिलाएंगे, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। ये मसला हो गया कि किसी के घर में वफात हो जाए तो उसके घर में लोग तसल्ली देने के लिए आएँ, तो जो घर वाले हैं वो खसूसी तौर से उनके लिए खाने का अहतमाम ना करें, जो दूर दराज से आए हैं वही लोग खाना खाएँ वहाँ पर। अब दूसरा मसला ये है कि जिस घर में वफात हुई है तो दूसरे लोग उस घर वाले के लिए खाना भेजें, ये सुन्नत से साबित है। जैसे मिसाल के तौर से खालिद है, उसके घर में वफात हो गई तो अब उसके पास पड़ोस के जो लोग हैं मुसलमान भाई हैं वो लोग खाना बना करके उसके घर में दें, उसके घर में चूल्हा नहीं जलेगा, वो गमों से निढाल है, औरतें रो रही हैं, बच्चे रो रहे हैं, है ना, घर के अफराद रो रहे हैं गमों की वजह से, रोने से मुराद आंखों से रोना है, जुबान से रोना मना है, यानी गम की वजह से परेशान है, तो उनके लिए हमको खाना भेजना चाहिए। दलील सुनन तिर्मिजी की हदीस नंबर 998 और सुनन अबू दाऊद की हदीस नंबर 3132 है। अब्दुल्ला बिन जाफर से रवायत है, वो कहते हैं قال لما جاء نعي جعفر قال النبي صلى الله عليه وسلم اصنعوا لأهل جعفر طعاما فإنه قد جاءهم ما يشغلهم। अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रवायत है कि जब जाफर रज़ी अल्लाहु अन्हु की मौत की खबर आई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाफर के घर वालों के लिए खाना बनाओ। जाफर की वफात हो गई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा मुसलमान भाइयों से, वहां के मुसलमान लोग थे, मोमिन लोग थे, आपने कहा इस्नउ लिअहली जाफर तआमन, जाफर के घर वालों के लिए खाना बनाओ, क्योंकि उन्हें ऐसी तकलीफ दे खबर मिली है जो उन्हें खाना बनाने वगैरह से मशगूल रखेगी। यानी वफात हो गई है और वफात के जो है गम में वो लोग खाना नहीं बना पाएंगे, परेशान होंगे वफात के गम की वजह से। अगला मसला है ताजियत के दौरान चीखना चिल्लाना और कपड़े फाड़ना जायज नहीं है। इसकी दलील अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत है, बयान करते हैं قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من لتم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो किसी की मौत पर अपने रुखसार पीटे, गिरेबान चाक करे और जाहिलियत की पुकार पुकारे, जाहिलियत की बातें करे, वो हम में से नहीं है। तो मरने के बाद चीखना चिल्लाना रोना ये जायज़ नहीं है, ये जाहिलियत की बातें हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना किया है, हमें इन चीज़ों से बचना चाहिए। तो ये बात समझ में आ गई, रुखसार पीटे, गिरेबान चाक करे, जाहिलियत की बातें करे, ऐसे अपने गाल पे मारे, गिरिबान और कपड़े को फाड़े, ये सब चीज़ें इस्लाम में जायज़ नहीं है। आगे एक पॉइंट है कि अगर गम और रंज की वजह से, हुस्न की वजह से बगैर चीखे चिल्लाए आंसू बहाए या रोए तो कोई हरज की बात नहीं है। इससे पहले भी अभी बात गुजर चुकी है कि आंसू के जरिए रोना, आंखों के जरिए रोना मना नहीं है। आंसू अगर जारी हो जाए, आंखों से आंसू बहने लगे अगर आंखों से, तो कोई हरज की बात नहीं है। इसकी दलील अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी मर्ज में मुब्तला हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इयादत के लिए तशरीफ ले गए तो आपके साथ अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वक्कास और अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु मजमईन थे।
آپ ان کے یہاں تشریف لے گئے ان اصحاب کے ساتھ. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر گئے تو تیمارداروں کے ہجوم میں انہیں پایا کہ بہت سارے لوگ تیمارداری کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. آپ نے پوچھا کہ وفات ہو گئی ہے؟ لوگوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی وفات نہیں ہوئی ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں کی عادت کے لیے تشریف ان کے گھر لے گئے تو آپ نے جا کر کے پوچھا کہ کیا وفات ہو گئی ہے؟ تو لوگوں نے کہا نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مرض کی شدت کو دیکھ کر رو پڑے. جو بیماری کی تکلیف تھی موت کے وقت, اس تکلیف کو اور شدت کو دیکھ کر ہمارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے. لوگوں نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے ہوئے دیکھا تو سب رونے لگے. یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی. کہ صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے دیکھا تو یہ نہیں پوچھا کہ ہمارے پیغمبر, اے ہمارے حبیب, آپ کیوں رو رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روتے ہوئے دیکھا, سارے صحابہ رونے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ جوتا اتارتے ہوئے دیکھا نماز کی حالت میں, سارے صحابہ نے جوتے اتار دیے. تو یہاں یہ صحابہ اکرام کی اتباع سنت کا جذبہ یہاں معلوم ہوتا ہے کہ وہ کتنے جو ہے شوقین تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے, اور کتنے حریص تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پہ عمل کریں اور آپ کی ہر سنت کو فالو کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب رونے لگے تو صحابہ اکرام بھی رونے لگے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنو, اللہ تعالیٰ آنکھوں سے آنسو نکلنے پر بھی عذاب نہیں دے گا. اگر کوئی آدمی کسی کی وفات پر آنکھوں سے روتا ہے, آنسو جاری ہو جاتے ہیں, تو اس پر کوئی مؤاخذہ نہیں ہوگا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آنسوؤں کے ذریعہ رو رہے تھے. آپ کی آنکھوں سے آنسو جب جاری ہو گئے تو صحابہ کرام بھی رونے لگے, ان کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے. آپ نے فرمایا, آنکھوں سے آنسو نکلنے پر بھی عذاب نہیں دے گا اللہ تعالیٰ, اور نہ دل کے غم پر عذاب دے گا. ہاں, اس کا عذاب اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان نکال کر کے اس کی طرف اشارہ کیا, فرمایا کہ اس کی وجہ سے عذاب ہوتا ہے, زبان کی وجہ سے. یعنی رونے کے ساتھ زبان کا استعمال کیا جائے تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے. اگر اس زبان سے اچھی بات نکلے اور یہ اس کی رحمت کا باعث بھی بنتی ہے, اور میت کو اس کے گھر والوں کے نوحہ اور ماتم کی وجہ سے بھی عذاب ہوتا ہے. اس سے پہلے یہ بات گزر چکی ہے کہ آنکھوں سے آنسو نکلنے پر عذاب نہیں ہوتا ہے, اور نہ دل کے غمزدہ ہونے پر عذاب ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی, ہاں اس کا عذاب اس کی وجہ سے ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی طرف اشارہ کیا. اور اگر اس زبان سے اچھی بات نکلے تو اس کی رحمت کا باعث بھی بنتی ہے, جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمایا, اللہم اغفر لابی سلمہ. جب کسی کو وفات ہو جائے تو ماتم کرنے کے بجائے دعا کرنا چاہیے, اللہ ہمارے ابا کو بخش دے, اللہ ہماری امی کو بخش دے, اللہ ہمارے بیٹے کو بخش دے, بہن کو بخش دے, بھائی کو بخش دے. اس طرح کے کلمات زبان سے ادا ہوں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, کیونکہ فرشتے دعا کرتے ہیں جب ہم, تو فرشتے آمین کہتے ہیں. جب ہم دعا کرتے تو فرشتے کیا کہتے ہیں؟ آمین کہتے ہیں. تو اگر زبان سے دعائیہ کلمہ نکل رہا ہے, مغفرت کی باتیں نکل رہی ہیں, تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن اس کے اوصاف کا ذکر کر کے روئیں گے تو یہ بات مناسب نہیں ہے. اور اس کے بعد فرمایا, میت کو اس کے گھر والوں کے نوحہ اور ماتم کی وجہ سے بھی عذاب ہوتا ہے. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میت پر ماتم کرنے والے پر ڈنڈے سے مارتے تھے. جو ماتم کرتا تھا اس کو جب عمر رضی اللہ عنہ دیکھتے تھے تو ڈنڈے سے پٹائی کرتے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہے کہ جلالی تھے اور سنت کی مخالفت کو برداشت نہیں کرتے تھے. کسی کو ماتم کرتے ہوئے دیکھتے تو ڈنڈے سے مارتے, پتھر پھینکتے, اور رونے والوں کے منہ میں مٹی جھونک دیتے تھے. کیا رو رہے ہو تم؟ زبان سے جب روتے تھے تو زبان سے رونے والوں کے بارے میں یہ آتا ہے کہ مٹی جھونک دیتے تھے. یہ صحیح بخاری کی 1304 نمبر کی روایت ہے, اور صحیح مسلم کی 924 نمبر کی روایت ہے. اسی طرح سے ایک اور روایت ہے جس کے راوی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, بیان کرتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیٹی ام کلثوم رضی اللہ عنہا کے جنازے میں حاضر تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر پر بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئی تھیں. ظاہر سی بات ہے, بیٹی کی محبت کا اندازہ وہی کر سکتا ہے جس کے پاس بیٹی ہو اور بیٹی کی وفات ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے میں حاضر تھے, اور ان کو دفن کر دیا گیا تھا یا دفن کیا جا رہا تھا. آپ قبرستان میں بیٹھ کر کے رو رہے تھے, آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. آج ہم لوگ قبرستان جاتے ہیں تو رونے کے بجائے ہنستے ہیں.
باتیں کرتے ہیں دنیا بھر کی غیبت اور چغلی کرتے ہیں ایک دوسرے کی. اگلا پوائنٹ ہے قبروں کی زیارت. قبروں کی زیارت کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ قبرستان جانا مشروع ہے، سنت سے ثابت ہے، لیکن اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ موت کی یاد، آخرت کی یاد، برزخ کی زندگی کو یاد کرنا. بریدہ رضی اللہ عنہ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنتو نہیتکم عن زیارت القبور، میں نے تم کو شروع میں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا. فقد اذن لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم فی زیارت قبر امه فزوروها فانها تذکر الاخرہ. بریدہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے روکا تھا، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی اجازت دے دی گئی ہے، تو تم بھی قبروں کی زیارت کرو، یہ آخرت کو یاد دلاتی ہے. ابتدائے اسلام میں قبروں کی زیارت سے منع کیا گیا تھا کہیں ہمارے اس امت کے اندر بھی شرک نہ پیدا ہو جائے، گمراہی نہ پیدا ہو جائے. جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا، یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو کیا بنا لیا، سجدہ گاہ بنا لیا. تو یہود و نصارہ میں یہ برائیاں پائی جاتی تھیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع شروع میں لوگوں کو منع کیا تھا قبروں کی زیارت سے، لیکن جب لوگوں کا ایمان مضبوط ہو گیا، صحابہ کرام کا عقیدہ مضبوط ہو گیا، مستحکم ہو گیا، تو آپ نے کہا قبروں کی زیارت کرو، کیونکہ قبروں کی زیارت کرنے سے آخرت کی یاد آتی ہے، موت کی یاد آتی ہے. جب ہم قبرستان میں جاتے ہیں اور کسی قبر کو دیکھتے ہیں کہ قبر بیٹھی ہوئی ہے، قبر برابر ہو گئی ہے، اور اس میں وفات پانے والے کو ہم پہچانتے ہیں کہ یہ ہمارا بھائی تھا، یہ ہماری ماں تھی، یہ ہمارا دوست تھا، تو اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے وہاں پہ سوچیں تو ہم کو اپنی موت یاد آئے گی، اپنا مرنا یاد آئے گا، اپنی قبر بھی یاد آئے گی کہ یہ آج میرا بھائی جو مجھ سے عمر میں چھوٹا تھا، میرے ساتھ بیٹھتا تھا، کھیلتا تھا، سب کچھ کرتا تھا، دنیا سے چلا گیا، کیا پتہ ہماری بھی کب موت آ جائے. جیسے یہ آج قبر کے اندر ہے، ہم کو بھی قبر میں جانا پڑے گا. تو جب قبرستان جائیں گے، بیٹھیں گے، قبروں کو دیکھ کر سوچیں گے، تب نہ آخرت یاد آئے گی. دنیا کے اندر مشغول رہیں گے، گناہ کرتے رہیں گے، بہت سارے دوسرے امور میں اپنے آپ کو بزی رکھیں گے، تو آخرت نہیں یاد آئے گی. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبروں کی زیارت کرو، قبروں کی زیارت سے آخرت یاد آتی ہے. اسی طرح سے ایک دوسری روایت ہے بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ وہ ایک مجلس میں تھے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود تھے، تو آپ نے فرمایا اور میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے روکا تھا، تو اب جو بھی زیارت کرنا چاہے وہ زیارت کرے، البتہ تم زبان سے بری بات نہ کہو، کوئی غلط جملہ جا کر کے وہاں پہ نہ بولو، غلط بات نہ بولو. یا اگر کوئی آدمی وہاں پہ فوت ہو گیا ہے، اس کو دفن کر دیا گیا، وہ آدمی برا تھا، تو اس کی برائی کا تذکرہ نہ کرو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے کے بعد کسی کو گالی دینے سے، برا بھلا کرنے سے، کہنے سے منع کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ انہوں نے عمل کیا وہاں تک پہنچ گئے، وہ اب ان کو برا بھلا نہ کہو. اگلا پوائنٹ ہے عورتوں کے لیے قبروں کی زیارت کا حکم. دیکھیں عورتیں مطلق طور سے قبروں کی زیارت کر سکتی ہیں اگر جزا فضا کرنے والی نہ ہو، ماتم کرنے والی نہ ہو، چیخنے چلانے والی نہ ہو. اس کی بہت ساری دلیلیں اس کے اندر ذکر کی ہیں، تو عورتیں بھی قبروں کی زیارت کر سکتی ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کیا ہے کہ کثرت سے تم قبروں کی زیارت نہ کرو، یا اگر تمہارے اندر صبر کا جو ہے مادہ نہیں پایا جاتا تو تم قبر کی زیارت نہ کرو. جواز کی چند دلیلیں اس میں ذکر کی گئی ہیں. نمبر ایک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے فزوروها، اب تم قبروں کی زیارت کرو، اس میں مرد بھی شامل ہیں اور عورتیں بھی شامل ہیں. فزوروها کے عموم میں مرد و خواتین دونوں شامل ہیں، کیونکہ شریعت کے تمام احکام مرد و عورت دونوں کے لیے یکساں ہوتے ہیں، مگر یہ کہ تخصیص کی کوئی دلیل آ جائے، اور یہاں پہ کوئی ایسی دلیل موجود نہیں ہے. دوسری چیز، قبروں کی زیارت کی جو حکمت بتائی گئی ہے کہ یہ تمہیں آخرت کی یاد دلاتی ہے، یہ جیسے مردوں کے لیے ضروری ہے ویسے عورتوں کے لیے بھی ضروری ہے، ان کو بھی آخرت کی یاد کرنی چاہیے. تیسری دلیل، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں مر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بامرأت تبکی عند قبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک عورت کے پاس سے ہوا جو قبر پر بیٹھی رو رہی تھی، یعنی کسی قبر کے پاس بیٹھ کر کے رو رہی تھی، اس کا کوئی جو ہے قریبی یا کوئی رشتہ دار فوت ہو گیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو دیکھا روتے ہوئے تو کہا کہ اتقی اللہ واصبری، اللہ سے ڈرو اور صبر کرو. اور امام بخاری نے اس حدیث پر باب قائم کیا، باب و زیارت القبور،
قبروں کی زیارت کا باب۔ اس حدیث سے استدلال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو قبر پر بیٹھنے سے، یعنی قبر کے پاس بیٹھنے سے نہیں روکا۔ قبر پر بیٹھنے سے مراد قبر کے پاس بیٹھنا، قبر پر بیٹھنا تو منع ہے، قبر کے پاس بیٹھ کر کے رو رہی تھی۔ اور آپ کا کسی کام کو برقرار رکھنا بھی جو ہے سنت کی ایک قسم ہے۔ چوتھی دلیل عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، قالت كنت سألت النبي صلى الله عليه وسلم كيف نقول في التسليم على القبور فقال قولي السلام على اهل الديار من المؤمنين والمسلمين ويرحم الله المستقدمين منا والمستاخرين وانا ان شاء الله بكم للاحقون۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 974 ہے، سنن نسائی کی 2037 ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ہم قبروں پر سلام کرتے ہوئے کیا کہیں، جب قبروں کے پاس سے گزریں تو ہم ان کو کیسے سلام کریں؟ تو آپ نے فرمایا تم کہو السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین ویرحم اللہ المستقدمین منا والمستاخرین وانا ان شاء اللہ بکم للاحقون۔ سلامتی ہو ان گھروں کے مومنوں اور مسلمانوں پر، یہ جو گھر ہیں یہ قبریں جو ہیں ان کے جو ہے مسلمانوں اور مومنوں پر سلامتی ہو، اللہ تعالی ہم میں سے اگلے اور پچھلے دونوں پر رحم فرمائے، جو لوگ چلے گئے ان پر بھی اور جو جانے والے ہیں ان پر بھی، اور اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم تم سے ملنے ہی والے ہیں، ہماری بھی زندگی ختم ہو جائے گی تو ہم ہی اسی قبرستان میں آئیں گے اور ہم کو بھی مرنے کے بعد دفن کیا جائے گا۔ اس حدیث سے استدلال یوں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو زیارت قبر کی دعا سکھائی۔ اگر قبروں کے پاس عورتوں کا جانا جائز نہ ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیوں سکھاتے؟ آپ نے دعا سکھائی، اور اگر یہ بات جائز نہ ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دعا نہیں سکھاتے۔ پانچویں دلیل ان کی پچھلی حدیث کی تائید ان کے عمل اور فتوی سے بھی ہو جاتی ہے۔ عبداللہ بن ابی ملیکہ فرماتے ہیں کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روز قبرستان سے واپس لوٹی تو میں نے پوچھا آپ کہاں سے تشریف لا رہی ہیں؟ انہوں نے کہا عبد الرحمن بن ابی بکر کی قبر کی زیارت سے واپس آ رہی ہوں۔ میں نے کہا کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت سے منع نہیں فرمایا تھا؟ آپ قبروں کی زیارت کرنے کے لیے کیوں گئی تھی؟ تو انہوں نے فرمایا منع فرمایا تھا لیکن بعد میں قبروں کی زیارت کی آپ نے اجازت دے دی تھی۔ اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ عورت قبرستان میں قبروں کی زیارت کے لیے جا سکتی ہے لیکن کثرت سے نہیں جانا چاہیے، اور اگر جزا فضا کرنے کی عادت ہو تو بھی اس کو نہیں جانا چاہیے۔ اگلا پوائنٹ ہے عورتوں کا کثرت سے قبروں کی زیارت کرنا ممنوع ہے۔ دیکھیے ایک بات یہ کہ ممنوع ہے کثرت سے زیارت کرنا، بہت کثرت سے زیارت نہیں جانا چاہیے عورتوں کو، اور دوسری بات یہ کہ اگر عورت کے اندر صبر نہ ہو تو اس کو ویسے بھی نہیں جانا چاہیے، اگر اس کے اندر صبر کرنے کا مادہ نہ ہو تو اس کو بچنا چاہیے، کیونکہ وہاں پہ جا کے اگر جزا فضا کرے گی، روئے گی چلائے گی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی خلاف ورزی ہوگی۔ اگر اپنے اوپر بھروسہ ہے تو جا سکتے لیکن کثرت سے نہ جائے۔ آج کل عورتوں کی کثرت ہوتی ہے قبرستان میں لیکن وہاں پہ اکثریت کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ قبروں سے آخرت اور موت یاد کرنے کے بجائے وہاں جا کر کے کچھ ایسے کام کرتی ہیں جو وہاں کے ماحول کو خراب کر دیتا ہے، جیسے عورت بے پردہ ہو کر کے جا رہی ہے، اپنے آپ کو مزین کر کے جا رہی ہے، اور زیب و زینت والے کپڑے پہن کر کے جا رہی ہے، خوشبو لگا کر کے جا رہی ہے۔ تو وہ جو ماحول بننا چاہیے کہ آدمی قبرستان میں آیا ہے تو اس کو آخرت کی یاد آئے، تو وہ بے حیائی کی وجہ سے یا بے پردگی کی وجہ سے ماحول خراب ہو جاتا ہے، اور عورت بھی گناہگار ہو جاتی ہے اور وہاں پہ جانے والے بھی گناہ کے اندر پڑ جاتے ہیں۔ تو یہ آج کل کا جو ماحول ہے کہ عورتوں کو بہت سارے لوگ قبروں کی طرف جانے سے منع نہیں کرتے یا قبروں پر جانے کی تلقین کرتے ہیں وہ غیر اللہ سے مرادیں مانگنے کے لیے یا غیر اللہ سے مشکل کشائی کرنے کے لیے، یہ تو ایک تو شرک ہے، اور دوسری چیز یہ کہ مسجد میں جانے سے منع کرتے ہیں اور عیدگاہ میں جانے سے منع کرتے ہیں۔ قبرستان میں جائے گی، درگاہ پہ جائے گی، مزار پہ جائے گی تو کوئی حرج کی بات نہیں، مسجد میں اگر بولو کہ بھیج دو دین سیکھنے کے لیے، خطبہ جمعہ کے لیے، عیدین کی نماز کے لیے، تو لوگ اس سے منع کرتے ہیں، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ تو عورتوں کا کثرت سے قبروں کی زیارت کرنا ممنوع ہے کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی، لعن زوارات القبور، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے قبروں کی زیارت کرنے والی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے۔ یہ مسند احمد کی 8433 نمبر کی روایت ہے، اور سنن ترمذی کی 1056 اور سنن ابن ماجہ کی 1574۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ نے اس کو احکام الجنائز میں جو ہے جلد ایک صفحہ نمبر 185 پہ نقل کیا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ایک روایت ہے جس میں ہے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
زائرات القبور، وہ ضعیف روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے، کیونکہ مطلق طور سے جس میں مذکور ہے کہ قبروں کی زیارت کرنے والی عورتوں پر لعنت ہے وہ روایت ضعیف ہے، لیکن جس میں یہ بات موجود ہے کہ کثرت سے اور قبروں کی زیارت کرنے والی عورتوں پر لعنت ہے، وہ کثرت کا ذکر جس روایت میں ہے وہ روایت صحیح ہے۔ ایک پوائنٹ یہ ہے کہ زائر کے لیے مستحب ہے کہ وہ قبلہ رخ رہے، کوئی آدمی قبرستان کی زیارت کے لیے جاتا ہے وہاں بیٹھتا ہے تو مناسب اور مستحب اس کے لیے ہے کہ وہ قبلہ کی طرف رخ کر کے بیٹھے اور وہیں قبلہ کی طرف رخ کر کے بیٹھ کر کے دعا کرے اپنے رشتہ داروں کے لیے اور جو مسلمان وہاں پہ دفن ہیں سب کے لیے، اللہ تعالیٰ دعاؤں کو سننے والا ہے۔ اس کی دلیل برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، عن البراء بن عازم قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار فانتهينا إلى القبر ولما يلحد بعد فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مستقبل القبلة وجلسنا معه۔ براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک انصاری کے جنازے میں نکلے، قبر پر پہنچے تو ابھی قبر کی بغلی کھدی ہوئی نہیں تھی، قبر کی بغلی کے بارے میں نے بتایا تھا کہ قبر میں قبلہ کی طرف جو ہے دیوار میں کٹنگ کر دی جاتی ہے، مٹی نکال کر کے وہاں پہ میت کو رکھ دیا جاتا ہے، تو ابھی وہ بغلی قبر مکمل نہیں ہوئی تھی، وہ بغلی کی کھدائی کی جا رہی تھی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ کی طرف منہ کر کے بیٹھے اور ہم بھی آپ کے ساتھ بیٹھ گئے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مستحب یہی ہے، قبرستان بھی جائیں تو قبر کی طرف رخ کرنے کے بجائے قبلہ کی طرف رخ کر کے بیٹھیں اور وہاں پہ بیٹھ کر کے آخرت کو اور موت کو یاد کریں، اور جو آدمی جو ہے دنیا سے جا چکے ہیں اہل ایمان جو دفن ہیں قبرستان میں ان کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ اگلا پوائنٹ ہے، کسی مشرک رشتہ دار کی قبر کی زیارت جائز ہے لیکن اس کے لیے دعائے مغفرت نہیں کر سکتے، کوئی ایسا رشتہ دار آپ کا ہے جو شرک پر مر گیا ہے تو اس کی قبر کی زیارت کے لیے تو آپ جا سکتے ہیں لیکن اس کے لیے دعائے مغفرت نہیں کر سکتے۔ اس کی دلیل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی والدہ کی قبر کی زیارت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم روئے، جو صحابہ کرام آپ کے ساتھ تھے وہ بھی رونے لگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے اپنے رب سے اجازت مانگی اپنی ماں کی بخشش کے لیے، تو اپنی ماں کی بخشش مانگنے کے لیے میں نے جب اجازت مانگی تو مجھے اجازت نہ ملی، پھر میں نے اپنی ماں کی قبر کی زیارت کی اجازت مانگی تو مجھے اجازت مل گئی، بس تم بھی قبر کی زیارت کیا کرو کیونکہ یہ تمہیں موت یاد دلاتی ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی ماں کی جو ہے مغفرت کی دعا کے لیے منع کر دیا گیا اور کہا گیا کہ آپ اپنی ماں کی مغفرت کے لیے دعا نہیں کر سکتے لیکن آپ ان کی قبر کی زیارت کر سکتے ہیں۔ یہ سنن ترمذی کی 1054 نمبر کی، صحیح مسلم کی 976 نمبر کی، اور سنن ابو داؤد کی 3234 نمبر کی، اور سنن نسائی کی 2035 نمبر کی روایت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قبروں کی زیارت کرنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں سنت کے مطابق قبروں کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی موت کو اور آخرت کو کثرت سے یاد کر کے آخرت کے لیے توشہ جمع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو غلطیوں کو درگزر فرمائے، ہماری نیکیاں جو بھی ہم انجام دے رہے ہیں تمام نیکیوں کو قبول فرمائے اور اپنے فضل و رحمت سے ہم سب کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔